پشاور کے 5 قومی اور 14 صوبائی اسمبلی کی نشستوں کے لیے ریٹرننگ افیسر کی عدالتوں میں امیدواروں کی جانچ پڑتال کا عمل جاری ہے۔ جوڈیشل کمپلیکس پشاور میں جانچ پڑتال کے پہلے روز ریٹرننگ افسران کے سامنے 20 سے زائد امیدوار پیش ہوئے۔ پی ٹی آئی کے امیدوار شوکت علی، پیپلز پارٹی کے امیدوار ضیاء اللہ فریدی، سید ظاہر شاہ، ذوالفقار افغانی اور دیگر امیدواروں کے کاغذاتی نامزدگی درست قرار دیے گئے۔ امیدواروں کا کہنا تھا کہ جانچ پڑتال کے عمل سے صاف و شفاف لوگ الیکشن میں آئیں گے۔ یہ ایک اچھی حکمت عملی حکومت نے اپنائی ہے کہ اس طرح کوئی آدمی جو پہلے سے دو نمبری کر کے پہلے سے غلط انفارمیشن دے کے وہ ابھی سے اگر اس طرح کام کرے گا تو آگے عوام کی کیا خدمت کر سکے گا۔ تو میں اس پہ مطمئن ہوں کہ الحمدللہ ابھی پاکستان میں ایک سسٹم بن گیا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے لاگو کیا ہے، میں اس پہ مشکور ہوں سپریم کورٹ کا اور سپریم جوڈیشری کا کہ اس ایفیڈیوٹ کی وجہ سے چوروں کا، سمگلروں کا، ڈاکوؤں کا اور خصوصاً ٹیکس چوروں کا اور پراپرٹی مافیا کا راستہ رک گیا ہے۔ تمام جو پارٹیاں ہیں ان کے لیڈروں کا یہ جو یہاں پہ اس صوبے میں کھڑا ہونا ایک اچھا ایک اومن ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس صوبے کی جو آئندہ آنے والی حکومت ہے اس کی ترقی میں یہ ایک بہت نمایاں کردار ادا کر سکے۔ اے این پی کی ہارون بل اور ایم ایم اے کے حاجی غلام علی، پی ٹی آئی کی نور عالم خان، پی ٹی آئی کے آصف خان اور پی پی بی کے آسمہ عالمگیر ریٹرننگ افسران کے سامنے پیش ہوئے، جن کی کاغذات میں حامیہ ہونے کی بنا پر دوبارہ 19 جون کو انہیں طلب کر لیا گیا۔ بینک کے پاس شاید ریکارڈ پرانا چل رہا ہے، انہوں نے اپڈیٹ نہیں کیا، میرے پاس لیٹسٹ ریکارڈ ہے وہ۔ ان شاء اللہ تعالیٰ میں بھی یہاں سے بینک جا رہا ہوں کیونکہ اسکروٹنی کا عمل تھا، میں نے کہا کورٹ سے مجھے آفیشیلی کنوے ہو جائے تو ان شاء اللہ ہوپ فلی کل پرسوں میں بینک سے وہ کلیئر ہو جائے گا۔ اگر کوئی اعتراض کرتے تو تائے جو بھی آپ پر اعتراض کرتے اس کا جواب دے سکو۔ تو ٹھیک ہے، جو بھی اعتراض کرتا ہے کرے، ہمارے تو اب کینڈیڈیٹ تینوں اویلیبل تھے۔ دوسری طرف الیکشن کمیشن میں خواتین کی مخصوص نشستوں پر 21 خواتین امیدواروں کی جانچ پڑتال کا عمل مکمل کیا گیا۔ کیمرہ مین عز اللہ کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔